وزیر اعظم نے آج بنیگالہ میں پارٹی رہنماؤں کا اجلاس طلب کر لیا. ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال، اجلاس میں وفاق اور پنجاب میں بجٹ سے متعلق آئندہ کے لائحہ عمل پر بھی مشاورت ہوگی. قومی اسمبلی اجلاس کے حکمت عملی سے متعلق تبادلہ خیال کیا جائے گا. جعلی بینک اکاؤنٹ کیس، رہنما پیپلز پارٹی فریال تالپور کو آج اسلام آباد کے احتساب عدالت میں پیش کیا جائے گا. نیب جسمانی ریمانڈ کی استدعا کرے گا. فریال تالپور کی گرفتاری کے بعد زرداری ہاؤس کو سب جیل قرار دیا گیا تھا. نیب نے نواز شریف کی طبی بنیادوں پر سزا معطلی کی مخالفت کر دی. اسلام آباد ہائی کورٹ میں تحریری جواب جمع، جس کے مطابق سابق وزیر اعظم کی صحت تشویشناک نہیں، میڈیکل رپورٹس کے مطابق ان کی جان کو خطرہ نہیں، سزا معطلی کی درخواست ناقابل سماعت ہے، درخواست خارج کر دی جائے. نیب نے پی ٹی آئی رہنما ستین خان کو گرفتار کر لیا. ملزم پر چنیوٹ میں 12 سال قبل 500 میٹرک ٹن لوہے کا ٹھیکہ من پسند کمپنی کو دینے کا الزام ہے. وزیر جنگلات کو آج عدالت میں پیش کیا جائے گا. ستین خان 2007 میں وزیر معدنیات تھے. نیو کراچی میں انسانی اعضاء ملنے کا معمہ حل. مقتول 2 جون سے لاپتہ تھا، جسے غیرت کے نام پر قتل کیا گیا. لاش کے ٹکڑے کر کے کچرا کنڈی میں جلا دیا گیا. ایک ملزم سکھر سے گرفتار، دوسرے کی تلاش جاری. دھابجی پمپنگ اسٹیشن کی بجلی 13 گھنٹے بعد بحال. کراچی کو کروڑوں گیلن پانی کی فراہمی بند ہو گئی تھی. ترجمان واٹر بورڈ کے مطابق گرڈ اسٹیشن میں آتش زدگی کے باعث بجلی منقطع ہوئی. سورج کا پارا آج بھی ہائی، گرم موسم شہریوں کو بے حال کرے گا. پارا مزید اوپر جائے گا، محکمہ موسمیات نے خبردار کر دیا. کراچی میں آج بھی سخت گرمی، ہیٹ ویو کا خدشہ برقرار. سمندری ہوائیں بند، پارا 41 ڈگری تک جائے گا. سندھ کے دیگر شہروں میں بھی شدید گرمی. بلوچستان کے مختلف اضلاع میں بھی گرم موسم. کئی شہروں کا پارا 45 تک جانے کا امکان.